कुरान कंहिंखे हिदायत ॾींदो जंहिंजो दिलियूं पाक ऐं साफ़ हूंदियूं आहिनि। الف لام ميم الله جو قران اگ میں اعلان کر رہا ہے ذالک الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين سبحان اللہ اللہ فرماتے ہیں وہ کتاب جن کے اندر ذرے برابر بھی شک شبہ شائب نہ ہے ہدایت دیندو ہے متقین کے یعنی جن جو دلوں پاک ہیں صاف ہوندیو ہیں جن کے دلن کے اندر کھوٹ نہ ہو جائے جن جی دل سونے نبی کا راضی جن جی دل نبی دے آل کا راضی جن جی دل سونے نبی دے اصحاب کا راضی جن جی دل سونے نبی دے امت دے ولی کا راضی جن جی دل سونے دستگیر کا راضی جن جی دل قران کا راضی جن جی دل حدیث پاک کا راضی توجہ جو دلوں صاف ہیں پاک ہیں اللہ تعالی ان کے قران ان کے ہدایت عطا فرمائندو ہے سبحان اللہ نعرہ تکبیر ہاتھ متھے نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدری تجھو پیر مجھو پیر دستگیر دستگیر تجھو پیر مجھو پیر برائے مہربانی اسا ہن یوٹیوب چینل کے سبسکرائب کندا تجھے تاں کے ہر ویڈیو نوٹیفیکیشن ملی سکے ائی نوٹیفیکیشن بیل بٹن کے ضرور پریس کندا